नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अहबाब ग्रामी, हमने जो आखिरी वीडियो बनाई है उसमें मसऊद अख्तर साहब हैं, कोई मौलवी साहब, उनका एक इतराज़ था। इतराज़ तो बेसिकली ये कांग्रेसी हजरात का पुराना था। उन्होंने बहरहाल अपनी नई तहकीक की और उस पर हमें चैलेंज भी किया। मैंने उस क्लिप में बड़ी तफसील से बताया था कि बुनियादी बात यह है कि आया मौलाना मदूदी ने सफ़ा नंबर 90 के ऊपर जो नहजुल बलागा की शरह इब्ने अबिल हदीद शिया ने लिखी है, उससे जो हवाला नकल किया, आया वो आलो सुन्नत के अंदर मौजूद है या नहीं। आलो सुन्नत की कुतब के मैंने हवाले भी दिए, लेकिन मैं हैरान हूँ कि मौलवी साहब ने कहा, वो चैलेंज आप देख लें, उन्होंने बड़े एलानिया कहा है कि आलो सुन्नत की किताब में नहीं है। और फिर दूसरा चैलेंज जो बार बार दोहराया, जो मेरे लिए बिल्कुल गैर मुतलका था, और मैं तो यही समझता हूँ और हम अब भी ये समझते हैं कि नाजुल बलागा के अंदर जो बात मौलाना मदूदी ने जो बुनियादी बात की थी वो तो मौजूद थी, लेकिन इन्होंने ये नया चैलेंज किया है। आप सुन लें। एक तो ये कि ये वाक़या अहले सुन्नत की किसी किताब के अंदर मौजूद नहीं। शिया से एतराज़ नकल करके मौलाना मदूदी ने मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात को मजरूह करने की कोशिश की है। तब मैंने चैलेंज ये किया था कि हमें शरह नहजुल बलागा से ये एतराज़ दिखाएं कि जिसमें मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से ये बैतुल माल का मुंह खोलने का झूठा इल्ज़ाम मौजूद हो, और उसमें अकील बिन ना तो खिलाफत जो खिलाफत मुल्कियत के अंदर जो हवाला सैयद मदूदी रहमहुल्लाह ने नाहजुल बलागा के अंदर दिया है, पूरी नाजुल बलागा के अंदर अकील बिन अबी तालिब का एक तो जिक्र ही नहीं है। इस हवाले में, इस ज़िमन में माल के हवाले से, ये आप सुन ले, इन्होंने कह दिया है, इकरार किया और चैलेंज दिया है कि किसी जगह ये वाक़या नहीं लिखा हुआ। तो मैं हैरान हो गया यार। ये मैंने हालांकि इनको पिछली वीडियो में सफ़ा नंबर, मेरे ख्याल में खुतबा नंबर 219 के हवाले से स्कैन लगाया था, तो ये कम अज़ कम अगर उसकी शरह देख लेते तो इनको समझ आ जाती। बहरहाल उन्होंने ये कहा कि इनके पास शरह ही नहीं है और इनके पास सबूत ही नहीं है। और वकील भाई, हम कोई जज्बाती तौर पे या ख़ानदानी कोई जमात इस्लामी से वाबस्ता नहीं थे और लकीर की फ़कीर नहीं है, ना कोई अंधे मुक़ल्लिद हैं कि अकाबिर के गोबर को गजरेला बनाते रहने। हम ऐसे नहीं हैं, ठीक है। मौलाना मदूदी की जहाँ गलतियाँ, हम एलानिया, मैं तो कहता हूँ गलतियाँ एलानिया कई दफ़ा कहा है और फिर भी कहूँगा इंशाअल्लाह। रह गया मसला इस रवायत का। तो सबसे पहले आपने जो इतराज़ बुनियादी किया है कि ये जो हवाला है ये नाजुल बलागा की शरह के अंदर नहीं है जो कि इब्ने अबिल हदीद ने लिखी है। एक दूसरा, ये आलो सुन्नत की किसी किताब में भी ये हवाला मौजूद नहीं है, इसलिए मौलाना मदूदी ने इससे दिया। आपका बुनियादी तो इतराज़ ये था ना। तो बहरहाल दोनों जवाब में इंशाल्लाह आपके सामने स्कैन के साथ हाजिर है। असली किताब है, नंबर फ़ोन मैंने पहले शुरू में लगा दिया है। किसी बंदे को पूरी ये दोनों जल्दें चाहिए, 11-12 इकट्ठी है, मुजल्लद है, मेरे पास PDF मौजूद है, मैं आपको भेज दूंगा पूरी इंशाल्लाह ज़िम्मेदारी के साथ। ये बगदाद से छपी है और इसकी तहकीक ये मोहम्मद इब्राहिम ने की है, ये लिखी हुई है। और जनाब ये मकतबा है दारुल किताब अल अरबी और बगदाद से छपा है ये जो एडिशन है। तो इसके अंदर ये इबारत मौजूद है, आप देख सकते हैं। सफ़ा नंबर है 169 उसके ऊपर ये रवायत मौजूद है। वख्तलफ़न्नासु फ़ी अक़ीलिन हल इल्तहक़ बिमुआवियत व अमीरुल मोमिनीन हय्युन फ़क़ाल क़ौमुन नअम वरौ अन्न मुआवियत क़ाल यौमन व अक़ीलुन इंदहु हाज़ा अबू ज़ैद। ये अबू ज़ैद हज़रत अक़ील की जो है वो कुनियत थी। ये पूरा वाक़या वो कह रहे हैं कि लौला अलिमहु अन्नी खैरुल्लहु मिन अखीही लमा अक़ाम इंदना व तरकहु फ़क़ाल अक़ील। यानी वो कह रहे हैं कि इसके, मैं अगर हज़रत अली सैयदना माविया के साथ थे, हज़रत अक़ील रज़ी अल्लाह अन्हु, और हज़रत माविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने वहाँ पर ये कलाम किया कि ये मैं तो इसके भाई से बेहतर हूँ, इसलिए ये मेरे साथ है, यानी हज़रत अक़ील मेरे साथ है, तो वो उनके साथ थे। तो आगे से हज़रत अक़ील का जवाब यहाँ पर लिखा हुआ है, फ़क़ाल अक़ील अख़ी खैरुल्ली फ़ी दीनी व अंत खैरुल्ली फ़ी दुनियाई। ये पूरा जुमला आप देख लें। और फिर कहते हैं आखिर में कि मैंने दुनिया की जो खैर है वो मैंने ले ली है, और असअलुल्लाह ख़ातिमत खैरिन, मैं अल्लाह से बिल खैर ख़ात्मे का सवाल करता हूँ। ये पूरी रवायत अंदर मौजूद है।
عقیل رضی اللہ عنہ کا ذکر بھی موجود ہے، حضرت معاویہ کا جو ہے وہ بھی موجود ہے، اور تھوڑا سا ذرہ برابر بھی رتی بھر بندہ فہم رکھنے والا ہو اور تعصب اس کے اندر نہ ہو تو یہاں پر یا دنیا اور آخرت کو جو ذکر ہے وہ مالی طور پر ہے، یہ مجموعی طور پر یہ وہاں پر یہ ذکر موجود ہے۔ اور خطبہ نمبر ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا 219 نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 219 کے اندر حضرت عقیل کا، حضرت معاویہ کا اور وہ مالی لین دین کا وہ ذکر موجود ہے، اسی لیے وہ چھوڑ کر گئے تھے۔ پھر میں نے پچھلی ویڈیو پر بتایا تھا، میں حیران ہوں، انہوں نے مناظر احسن گیلانی رحمہ اللہ، مولانا مناظر احسن گیلانی رحمہ اللہ کو بھی اہل سنت سے خارج کر دیا، اور اسی طرح حنیف گنگوئی صاحب کو بھی انہوں نے اہل سنت سے خارج کر دیا۔ اسی طرح مولانا اعزاز علی جو کہ جن کی کتاب وفاق المدارس کے اندر شامل ہے، اس کو بھی انہوں نے اہل سنت سے خارج کر دیا مسعود صاحب نے۔ کیوں کیا کہ ان کا دعویٰ تھا کہ اہل سنت کی کسی خطاب میں نہیں ہے، جبکہ میں نے کتابیں دکھائی ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ سمجھتے ہیں یہ سارے اہل سنت نہیں ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہے، کتاب دیکھ لیں، نفحۃ العرب، یہ میں نے پورا سکین آپ کے سامنے لگا دی ہے۔ اسی طرح تحفۃ الادب، نفحۃ العرب، یہ پچھلے میں نے ویڈیو میں بھی لگائی، یہ دوبارہ لگا رہا ہوں۔ ان کے بقول یہ سنی نہیں ہے، یہی واقعہ حضرت عقیل کا پورا لکھا ہوا ہے، پورا واقعہ آپ کے سامنے ہے۔ اور عربی بھی آپ دیکھ لیں اوپر، نفحۃ العرب، یہ مولانا اعزاز علی صاحب، اور یہ نصاب کے اندر شامل ہے وفاق المدارس۔ اللہ کے بندے کم از کم دیکھ تو لے، مجھے کہتا ہے آپ نے نہیں دیا حوالہ، آپ نے نہیں دیا، یہ آپ سنیں، مجھے مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ آپ ثابت نہیں کر سکے، سن لیں، ثابت ہو گیا ہے، ثابت تو آپ نے پھر بھی نہیں ماننا۔ لیکن بہرحال نہج البلاغہ سے حضرت عقیل کا ذکر بھی دکھا دیا ہے، مال کا ذکر بھی دکھا دیا ہے، حضرت معاویہ کا ذکر بھی دکھا دیا ہے، شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید، اور پھر یہ اہل سنت کی کتاب کے اندر بھی حوالہ موجود ہے، الاصابہ فی تمیز صحابہ الاستیاب، مولانا مودودی نے وہاں کا کہا ہے، تو آپ کم از کم وہ دونوں کتابیں دیکھ لیتے۔ یار اتنا بندہ بھی ضدی اور متعصب نہیں ہونا چاہیے۔ چلے وہ نہیں دیکھتے تو یہ باقی کتابوں کا کیا ہوگا؟ میں نے اس سے پہلے امام سیوطی کی کتاب بھی دکھائی ہے، اس کے اندر بھی لکھا ہے، تاریخ الخلفاء کے اندر یہ واقعہ موجود ہے۔ اور سب سے بڑھ کر میں نے کہا تھا کہ مولانا مناظر احسن گیلانی نے تو کہا تھا کہ حضرت معاویہ نے بیت المال کے منہ کھول دیے تھے اپنے دوستوں کے لیے، اور حضرت علی جو ہے وہ اپنے بھائی علی بن حضرت عقیل بن ابی طالب کو جو کہ قرض دار تھے رضی اللہ عنہ، ان کو بھی وہ انہوں نے جو ان کا حق تھا اس سے زائد مال نہیں دیا، اور نتیجاً وہ حضرت علی کی حضرت معاویہ کے ساتھ ہو لیا اور ان کے ساتھ شامل رہے۔ یہ بات اہل سنت کی کتب میں موجود ہے، اور درجنوں جگہ یہ 4-5 حوالے۔ اور سب سے بڑی بات ہے وفاق المدارس کے نصاب میں یہ بات، یعنی تو میں حیران ہوں، بندہ یعنی کہاں سے انہوں نے کہا یہ، اور سارے نیچے واہ واہ کر رہے ہیں۔ بندے کو کچھ شرم ہو، رتی بھر بھی شرم ہو تو وہ کم از کم بندہ کچھ احساس کر لیتا ہے۔ ٹھیک ہے، جھوٹ اور بیان، پھر کہہ رہے ہیں مولانا مودودی بھی غلط بیانی کی ہے اور ہم نے بھی غلط بیانی کی، یہ آپ کا منہ چڑھا رہی ہے۔ پھر لگائیں ذرا، یہ اوپر دیکھ لیں جی، واضح طور پر شرح نہج البلاغہ کے اندر عقیل رضی اللہ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، وہ مال کا لین دین کا پورا واقعہ یہ موجود ہے، اور اس میں موجود ہے یہ یعنی واضح طور پر انہوں نے کہا، حضرت عقیل نے حضرت علی کو، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ اخی خیر لی فی دینی وانت خیر لی فی دنیائی، یہ واضح لکھا ہوا ہے، یہ آپ کا منہ چڑھا رہی ہے۔ لیکن ہم اس پر ڈیپینڈ نہیں کرتے کہ یہ صرف جو ہے نہج البلاغہ کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، یہ تو اہل سنت کی تمام معتبر کتابوں کے اندر موجود ہے۔ میرے خیال میں اس کے بعد آپ کو جواب اس موضوع پہ نہیں ملے گا، آپ شور کرتے رہیں، آپ کا طریقہ ہے، لیکن اس ویڈیو کے بعد انشاءاللہ کوئی حجت رہتی نہیں ہے۔ باقی یہ بات بھی نوٹ فرما لیں، یہ آپ کے سامنے ہے، کہیں یہ کانگریسی یا ناسبی دوبارہ یہ اعتراض کریں کہ مولانا مودودی نے شیعہ کتب سے حوالہ دیا ہے، تو آپ بنیادی بات یاد رکھیں کہ یہ شیعہ کتب کا نام ضرور لکھا ہے، حوالہ بھی دیا ہے، لیکن اہل سنت کی کئی درجنوں کتب کے اندر یہ موجود ہے، جس کے اندر الاستیاب بھی موجود ہے، الاصابہ کے اندر بھی یہ حوالہ موجود ہے، اور پھر اسی طرح یہ نفحۃ العرب جو وفاق المدارس کے نصاب کے اندر کتاب ہے، اس کے اندر بھی موجود ہے، سیوطی کی خلفاء تاریخ الخلفاء کے اندر بھی یہ موجود ہے، اور پھر جناب مناظر احسن گیلانی کی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یہ پورا واقعہ انہوں نے حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی سیاسی زندگی، اس کے اندر یہ پورا واقعہ نقل کیا ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔